बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आपको वेलकम करते हैं। कोविड-19 के हवाले से इसके ख़िलाफ़ हमने लड़ना कैसे है, अपने आप को तैयार कैसे करना है इस खुसूसी ट्रांसमिशन में, और ज़िंदगी की कई पहलुओं पे इसका असर पड़ा है। और ये अब तो WHO की जानिब से ये कहा जा रहा है कि इसे मुस्तकिल ही समझें, जी। और ये मुस्तकिल भी हो सकती है। और जब ये मुस्तकिल हुई तो फिर अल्टीमेटली हमें इसे अपने लाइफस्टाइल में ढालना होगा। हमें अपने कारोबारी ज़िंदगी को भी जारी रखना होगा, अपनी तालीम को भी जारी रखना होगा, अपनी मईशत को भी जारी रखना होगा, अपनी समाजी जो ताल्लुकात हैं उनको भी जारी रखना होगा, लेकिन उस तनाजुर में जिसमें कोविड-19 से हम जो है वो मुतासिर ना हो सकें और इसमें मुब्तला ना हो सकें। जी बिल्कुल यासर, आपने सही कहा कि WHO की तरफ से अब तो ये आ गई है बात तो सामने, तो उसमें फिर हमने नाज़रीन ये देखना है कि बात चल रही है लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम के हवाले से, ई लर्निंग के हवाले से, तालीम की बात की यासर ने। मईशत है, सेहत है, तालीम है और दूसरे जो कारोबार ज़िंदगी हैं वो तमाम के तमाम साथ साथ चल रहे हैं। हुकूमतें जितना जल्द हो सके इस बात को समझ रही हैं और समझ जाएंगी कि अब ये हमारे लाइफ स्टाइल का हिस्सा है, हमने अपने लाइफ स्टाइल को इसके मुताबिक ढालना है। तो अब इन इश्यूज़ पर बात करने के लिए कि तालीम के हवाले से ख़ास तौर पर किस तरह से चीज़ों को आगे लेकर चला जा सकता है, इस वक्त हमारी ट्रांसमिशन का हिस्सा बने हैं हमारे ऑनरेबल गेस्ट चौधरी फैसल मुश्ताक साहब। माहिर तालीम हैं, CEO हैं, फाउंडर हैं मिलेनियम एजुकेशन फाउंडेशन के, तो उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम चौधरी साहब। जी वालेकुम सलाम। सर बहुत शुक्रिया पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ में हमारी ट्रांसमिशन का हिस्सा बनने का। ज़रा शेयर कीजिएगा, जैसे अब ये कहा जा रहा है कि जनाब अब तो आपको इसको लाइफ स्टाइल में ढाल लें, इसका हिस्सा बना लें, अपनी ज़िंदगियों का हिस्सा बना लें। तो जनाब एजुकेशन के डिपार्टमेंट को अब किन बुनियादों पर, वॉर फुटिंग्स पर काम करने की ज़रूरत है कि हम ट्रेडिशनल जो क्लासरूम टीचिंग थी उससे अब थोड़ा सा डाइवर्ट होके बेहतरी की तरफ जाते हुए हम नजर आ सके? बिल्कुल जी, देखिए जैसे मैं हमेशा कहता आया हूं कि दूसरी जंग अज़ीम के बाद दुनिया का ये सबसे बड़ा तालीमी क्लोजर है। अब हमने पाकिस्तान की हिस्ट्री में देखा है कि जब ये आर्मी पब्लिक स्कूल पे पेशावर पे हमला हुआ, उसके बाद हम पाकिस्तान में तालीमी इदारों ने सिक्योरिटी के लिहाज से एक न्यू नॉर्मल का इनकाद किया। अब वो न्यू नॉर्मल क्या है कोरोना के बाद, जब तक देखिए इसका वैक्सीन नहीं आता उसके ऊपर टाइम लगेगा। कल को वो वैक्सीन ऐसे ही होगा जैसे फ्लू का वैक्सीन है। तो हम इसीलिए हर्ड इम्यूनिटी की बात कर रहे हैं और न्यू नॉर्मल की बात कर रहे हैं। तालीमी इदारों को, वालिदैन को, असातिज़ा को, स्कूल्स को अडॉप्ट करना पड़ेगा। इसके ऊपर क्या तालीमी इक़दाम करने हैं, ये जो बेसिक कंटिजेंसीज हैं, जो डिसइंफेक्शन, बच्चों की वॉक थ्रू टनल्स हैं, बच्चों के फेस मास्क, बच्चों की शील्ड्स, बच्चों के लिए सैनिटाइजेशन का इंतजाम, क्लासरूम के अंदर डिस्टेंट क्लासरूम कि भाई अगर 25 बच्चे हैं तो 15 हटा लो, बैठा लो, टाइम टेबल को स्टैगर करना, 15 बच्चे पहले 40 मिनट की क्लास होती थी, अब क्लास 20 मिनट की हो सकती है। लेस इज मोर। जहाँ बच्चे चलते हैं उसको आपने टैग करना है कि स्टूडेंट डिस्टेंस एंड सोशल डिस्टेंस मेंटेन करना है। वॉशिंग हैंड्स हर तकरीबन 1 घंटे के बाद मैंडेटरी करने पड़ेंगे। तो स्कूल की रिसोर्सेज होती हैं, पहले हमने ये रिसोर्सेज बायोमेट्रिक अटेंडेंसेस पे लगाई, हमने ये आपका सिक्योरिटी एंड सेफ्टी के ज़िम्मन में लगाई। अब तो हमें अपनी रिसोर्सेज हैं, वो हमें ना सिर्फ सोशल डिस्टेंसिंग खाली कहने की हद तक, पर उसको हमने प्रैक्टिस करना है। फैसल मुश्ताक साहब, आपने बड़ी इफेक्टिव बात की है और आई अप्रिशिएट कि जिस तरह से आपने एक माइंड में एक मैप बनाया है कि आगे फ्यूचर में क्या हो सकता है अगर हमें इसे मजीद लड़ना पड़ जाए या इसे लाइफस्टाइल का हिस्सा बनाना पड़ जाए। लेकिन आप इस फैक्ट को भी मद्देनजर रखें कि ये जो जिन फैसिलिटीज़ की आप बात कर रहे हैं इसमें एक आपको रूम भी चाहिए, एक स्पेस भी चाहिए। हमारे यहाँ ज़्यादातर स्कूल जो हैं, अगर प्राइवेट स्कूल्स की चलें बात कर लेते हैं, उनके पास स्पेस ही कितनी होती है, उनके पास ग्राउंड्स तो होते नहीं है बच्चों को अकोमोडेट करने के लिए। जो घरों के कमरे होते हैं उनको किराए पे लेके तो वो 10-10, 12-12 बच्चे या 20-20 बच्चे जो है वो छोटे कमरे में आते हैं, वहां सोशल डिस्टेंसिंग सर कैसे पॉसिबल है? फिर रिसोर्सेज के लिए प्रॉपर एलिकोड, मैं अर्ज कर रहा हूँ जी, फिर आप उसको रिस्पॉन्ड कीजिएगा फिर, क्योंकि आप इंडस्ट्री से भी हैं। फिर रिसोर्सेज एलोकेट करने के हवाले से बात है, तो फिर हम इसको मतलब ये कि हम फ्यूचर में इसको मजीद फीस के अंदर सर्च देखेंगे इसके अंदर, जो प्राइवेट की अगर बात कर लें, और सरकारी जो सिलसिला है वो तो आपके सामने ही है कि SOPs पे किस कदर जो है अमल दरामद कराया जा सकता है अगर हॉस्पिटल्स की बात कर लें या बाकी देखा जाए। तो इस पर थोड़ा सा रियलिस्टिक होकर बात की जाए तो जो डिजिटल लर्निंग है उसको आप देखेंगे कितना प्रैक्टिकल हम पाकिस्तान में बना सकते हैं।
देखिए, मैं रियलिस्टिक होके ही बात कर रहा हूँ। देखिए, इस कौम ने पहले भी हमने अभी प्री वायरस तकरीबन पोलियो का हमने फाइट कर लिया था। और ये आपकी बात ठीक है, ये जो निजी स्कूल हैं, ये कोई अर्बन एलीट स्कूल्स नहीं है। छोटे छोटे घरों में, किराए के घरों में, गली मोहल्ले के अंदर 50 रुपए का भी भलवाल और मंडी भाउदीन महाना ट्यूशन फी का स्कूल है, और लिबर्टी एंड क्लिफ्टन के अंदर 30,000 रुपए का भी। आपकी बात ठीक है, लेकिन मैं आपको एक बात बता दूं, ये दुनिया के अंदर कोई अभी तक वायरस का क्योर नहीं है। इसमें रिसर्च होगी, इसके ऊपर पेटेंट बनेंगे, इसकी लाइसेंसिंग होगी, इसकी ड्रग रेगुलेटरी होगी, उसके बाद इसकी प्रोडक्शन होगी, फिर पाकिस्तान के अंदर आएगी। तो आप लोगों ने भी देखना है हर्ड इम्यूनिटी क्या है। आप पैनिक के अंदर यही कहते रहें कि जी हम स्कूल नहीं जाएंगे, इवेंचुअली जाना पड़ेगा। ये जो छोटे छोटे स्कूलों की आप बात कर रहे हैं, यही प्रिकॉशंस लेंगे। क्या मस्जिद नहीं होती, चाहे वो छोटी हो वो बड़ी हो, वजू हो के मस्जिद में नहीं जाता? सर मस्जिद की आप बात कर रहे हैं, मस्जिद में तो बड़े लोग जाते हैं, ये बच्चे होते हैं, इनका इम्यून सिस्टम और है, बड़ों का इम्यून सिस्टम और होता है। इसकी सिर्फ एक और बात डॉक्टर अताउर रहमान जो आप बात कर रहे हैं सर हर्ड इम्यूनिटी की, इसी हमारे ट्रांसमिशन में रिजवान और मैं थे, डॉक्टर अताउर रहमान से हमने हर्ड इम्यूनिटी की बात की, उन्होंने बुरी तरह क्रिटिसाइज किया इसे कि इस कॉन्सेप्ट को बिल्कुल नहीं फैलाया जाना चाहिए कि इसके कॉन्सिक्वेंसेस बहुत डायर हो सकते हैं। तो मेरा ख्याल है जब हम हर्ड इम्यूनिटी की बात कर रहे हैं तो सर इसको भी देखना चाहिए कि इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या क्या हो सकते हैं। देखिए, आप अपनी जगह ठीक कह रहे हैं, लेकिन आप मेरी पूरी बात मुझे करने का मौका दें। पहली तो हुकूमत ने पहले स्कूल्स बंद किए जून तक, वी वर विद द गवर्नमेंट। देखिए, कोई समझौता और कॉम्प्रोमाइज नहीं है हमारे पाकिस्तान के बच्चों की सिक्योरिटी, उनकी सेफ्टी और उनकी वेलबींग पे। फिर हुकूमत ने फैसला किया 15 जुलाई का, हम हुकूमत के साथ हैं। आगे भी जो गवर्नमेंट फैसला करेगी, लेकिन मैं आपको ये बता रहा हूं आखिर कब तक। क्या आप ये कहना चाह रहे हैं कि 1 अगस्त को स्कूल नहीं खुलेंगे, या सितंबर को नहीं खुलेंगे, या अक्टूबर को नहीं खुलेंगे? अच्छा, लेट्स से कि अगर आप ये डिबेट कर लें कि जी स्कूल तो खुलने ही नहीं है। अच्छा, तो स्कूल नहीं खुलने तो फिर पाकिस्तान में लॉकडाउन ईज क्यों किया है? ये जो सड़कों पे लोग हैं, जो बाजारों में लोग हैं, जो कपड़ों की दुकानों पे कराची जैनब मार्केट में शॉपिंग कर रहे हैं, तो कौमें जो हैं वो तदबीर के जरिए चलती हैं। आप ये स्कूलों के ऊपर ज्यादा उसको सेंसिटाइज किया जाता है कि बच्चे हैं, छोटे हैं, आप माहिर तालीम भी हैं, ये जितने बड़े हर एज ग्रुप इक्वली वनरेबल है। तो ये अच्छा चौधरी फैसल साहब, आप माहिर तालीम भी हैं, पाकिस्तान को मैं आपसे ये जानना चाह रहा था, माहिर तालीम भी हैं आप, क्योंकि अमूमन ये देखा गया है, अगर हम ट्रेडिशनल टीचिंग को भी देख लेते हैं, हमने भी ये देखा कि हमारे जो टीचर्स कॉस्मेटिक मेजर्स में नहीं पढ़ते थे, वो क्लासरूम में आके ज़्यादा बेहतर अंदाज में डिलीवर कर पाते थे, और हम उनको अभी तक जो है वो चेरिश भी करते हैं, आइडियलाइज भी करते हैं। आप क्या समझते हैं? ओके, ठीक है, आपकी बात बिल्कुल 100% ठीक है। ये जो कॉस्मेटिक मेजर्स लिए जा रहे हैं, क्या ये एजुकेशन क्वालिटी की कॉस्ट पर लिए जाएंगे? मैं क्वालिटी ऑफ एजुकेशन की बात कर रहा हूं। यासिर ने आपसे कॉस्ट ऑफ एजुकेशन भी पूछा था। क्वालिटी ऑफ एजुकेशन की अगर सिर्फ बात कर ली जाए, चले कॉस्ट ऑफ जाहिर बात है, तालीम है, हासिल करनी ही करनी पड़ेगी हमें, अब जैसे जैसे टाइम आगे बढ़ रहा है। क्वालिटी ऑफ एजुकेशन की कॉस्ट पर तो ये कॉस्मेटिक मेजर्स नहीं लेंगे इंस्टीट्यूशंस। नहीं, देखिए, पहली तो बात, आपका जो पिछला सवाल था कि क्या अगर स्कूल ये मेजर्स लेंगे तो वालिदैन के ऊपर कोई एक्स्ट्रा खर्चा आएगा? जी, कॉस्ट ऑफ एजुकेशन और क्वालिटी ऑफ एजुकेशन दोनों। जी, कोई एक्स्ट्रा खर्चा नहीं आएगा। क्वालिटी कॉम्प्रोमाइज नहीं होती। जो टाइम टेबल होता है बच्चों का, इसके ऊपर बहुत फ्लेक्सिबिलिटी होती है। आपने ऑनलाइन एजुकेशन की भी बात की। ऑनलाइन पे मैं आपको पाकिस्तान में 3 मसले बता दूं, बिकॉज हमने ऑनलाइन के तो हम चैंपियन हैं, हमने बहुत काम किया है। लेकिन पाकिस्तान के ऊपर 3 वालिदैन के और लोगों के मसाइल हैं। एक क्वालिटी का मसला है, एक कनेक्टिविटी का मसला है, एक एक्सेस का। मतलब क्वालिटी का मसला ये है कि लोग कहते हैं कि भाई हम तो विजिबल स्कूल और क्लासरूम के यूज टू थे, तो वर्चुअल क्लासरूम में टीचर का ऑनलाइन आना, बच्चा तैयार ना होना, और वो प्रिपेयर्डनेस और वो माइंडसेट ना होना। चौधरी फैसल साहब, सॉरी टू इंटरप्ट, हैव यू एवर बीन टू सम ये सरकारी स्कूल और कॉलेज? कभी विजिट किया है? क्यों नहीं, सरकारी स्कूल में पब्लिक सेक्टर का पढ़ा हूं। एक कमरे में, एक छोटे से कमरे में 70 80 बच्चे एक बेंच पे, जिसपे 2 बंदे या 3 बैठ सकते हैं, 5 बैठे होते हैं, उसके बावजूद 50 पीछे खड़े हुए होते हैं। उसमें सोशल डिस्टेंसिंग करेंगे तो उस कमरे में शायद 15 बच्चे भी ना आए, जिसमें 120 बच्चे बैठे हुए। कैसे मैनेज करेगा सरकारी सेक्टर? कैसे मैनेज करेगा? ये खाली स्कूल का मसला नहीं है, इसको जीटी रोड फिनोमेना कहते हैं। ये आपकी बसों का मसला है, ये आपकी ट्रांसपोर्टेशन का मसला है, ये आपकी लॉजिस्टिक्स का मसला है।
اور سرکاری اسکولوں کے اوپر بچوں کی تعداد بہت زیادہ نہیں ہوتی، انفیکٹ کم ہوتی ہے، نجی اسکولوں میں زیادہ تعداد ہوتی ہے. اگر دور دراز سر کے وہی میں نے پوچھا تھا، آپ کبھی دیہی علاقوں میں تو زیادہ سرکاری ہوتی ہے. اسکول شاید پھر آپ کبھی وزٹ نہیں کیا سر آپ نے؟ نہیں، سارے دور دراز کے سرکاری اسکول میں بچوں کی تعداد لمیٹڈ ہوتی ہے. سر اسلام ایکسس کا آباد مسئلہ میں ہوتا بھی ہے. سرکاری جو پبلک سیکٹر ہے وہ بہت زیادہ رش لے رہا ہے سر، 2,500 بچے. رضوان اس لیے اتھارٹی سے دیکھیے، میں بات آپ کی کر رہے ہیں کہ یہ خود مانتا ہوں، پروفیسر لیکن ہیں، آپ یہ خود ایک سرکاری آپ سے کالج میں پڑھاتے ہیں. گزارش یہ ہے کہ جب تک دیکھیے آپ کی نیشنل کمانڈ اتھارٹی بیٹھی ہے، حکومت پاکستان بیٹھی ہے، سارے لوگ مل کے فیصلہ کر رہے ہیں. جب تک حکومت سمجھتی ہے کہ تعلیمی نظام کو کھولنا سیف ہے بچوں کی لارجر سیفٹی کے لیے، ٹھیک ہے، تو آپ نے اس کو بھی کنسیڈر کرنا ہے. پھر آپ آن لائن کی بات کرتے ہیں، پھر آن لائن کو کرٹیسائز کیا جاتا ہے. بابا کہیں سے تو شروع کرنا ہے نا. اگر آن لائن کے اوپر ابھی آپ یہ کہیں گے کہ جی لوگوں کے پاس ملٹیپل یہ آپ کا نکتہ لیپ ٹاپ بڑا صحیح ہے چودھری فیصل مشتاق صاحب. میرا خیال ہے یہ جو ٹائم آپ کو ملا ہے 15 جولائی تک، اس وقت کے اندر ایک کنسنسس ڈیولپ ہونا چاہیے صوبوں کے ساتھ بھی، وفاق کے ساتھ بھی، آپ کی مشاورت سے جو سٹیک ہولڈرز ہیں، چاہے وہ سرکاری اسکولوں کے حوالے سے ہیں، پرائیویٹ اسکولز کے حوالے سے ہیں. دیکھیں اب سندھ حکومت کا یہ کہنا ہے کہ ہو سکتا ہے اگلے 6 مہینے تک اسکولز نہ کھولنے پڑیں تو بند کرنے پڑیں، کہ اگر ہمیں پینڈیمک پھیلنے کا خطرہ ہے تو جان کی جو قیمت ہے اس کا تو کوئی اور ہم نیب البدل نہیں لے سکتے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم نے ایجوکیشن بھی دینی ہے، الٹریٹ بھی نہیں رکھنا. گزارش یہ ہے کہ برطانیہ میں 30,000 سے زائد اموات ہوئی ہیں اور وہاں پرائمری سکولز کھلنے کا روڈ میپ دے دیا گیا ہے. یورپ کے اندر بھی پرائمری سکولز اور سیکنڈری سکولز کھل رہے ہیں. امریکہ کے اندر بھی روڈ میپ دے دیا گیا ہے. اگر تو ہم نے خالی جذبات کی حد تک، ظاہری بات ہے اتنا سینسٹیو ٹاپک ہے، اگر میں اس کو زیادہ ڈیبیٹ کروں گا آپ کہو گے کہ جی بچوں کی سیفٹی اینڈ سیکیورٹی کا معاملہ ہے. ہمارا معاملہ نہیں ہے. کیا آپ نے فیصلہ کرنا ہے کہ کیا قوم نے آگے جانا ہے کہ ہم نے لاک ڈاؤن پہ جی جانا ہے؟ بالکل ایسا ہی ہے، قوم نے فیصلہ کرنا ہے اور انشاءاللہ تو فیصلہ یہی ہوگا چودھری فیصل صاحب کہ بالکل تعلیم جو ہے اس پر کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا، کسی بھی کاسٹ پر، کسی بھی جگہ پر، کسی بھی حالت میں ہم اس کو حاصل کریں گے. بہت شکریہ چودھری فیصل مشتاق، سی او ہیں آپ ملینیم ایجوکیشن کے. باتیں ناظرین بالکل درست ہیں، ہمیں یہ لینا پڑے گا، لیکن میں اور یاسر چونکہ بات کر رہے تھے کہ کتنا لے سکتے ہیں ہم ان کو، بات یہ ہے کہ ہمیں تھوڑا سا پریکٹیکل دیکھنا چاہیے، دیکھنا چاہیے. کیونکہ چودھری صاحب جو ہیں وہ انٹرن گورنمنٹ کے شاید ایجوکیشن منسٹر بھی رہے ہیں گزشتہ حکومت میں، جو انٹرن گورنمنٹ تھی اس کے اندر. بنیادی طور پہ دیکھنا یہ ہے کہ جن چیزوں کا آپ ذکر کر رہے ہیں، کیا یہ اس پہ عمل درآمد ہو سکے گا یا نہیں ہو سکے گا. آپ دیکھیں کہ ایک کنسنسس ڈیولپ ہوا، ایس او پیز بنی، اس کے بعد بتدریج بازاروں کو کھولا گیا. ایس او پیز کا حال دیکھ لیں آپ. اسی طریقے سے چلیں، یہ تو معاملہ سامنے آیا، اس طریقے سے خدا نخواستہ اگر بچوں میں یہ پھیلتا ہے تو یہ ہارڈ امیونٹی کی بات کر رہے ہیں تو بچوں میں کیا ہارڈ امیونٹی ہونی ہے اور بچوں میں کیا سسٹم ہونا ہے. تو اس لیے اس پہ ایک پراپر روڈ میپ، جس طرح سے جن ممالک کا تذکرہ کر رہے ہیں فیصل صاحب، اچھی بات ہے، انہوں نے ذکر کیا یو کے کا ذکر کیا، انہوں نے امریکہ کا ذکر کیا. اب یہ وہ ممالک ہیں جن کے ریسورسز آپ دیکھ لیں، جن کے پاس سپیس بھی ہے، جو ورچولی بھی ہم سے زیادہ آگے ہیں، فاسٹ ہیں، جو ڈیولپڈ کنٹریز کہلاتے ہیں. آپ نے کمپیریزن کرنا ہے تو آپ انڈیا کے ساتھ پاکستان کا کمپیریزن کریں، آپ نے کمپیریزن کرنا ہے بنگلہ دیش کے ساتھ کریں، آپ نے کمپیریزن کرنا ہے ڈیولپنگ کنٹریز کے ساتھ کریں، تاکہ ہم اس ریالٹی میں رہتے ہوئے اپنا کام کر سکیں. جی بالکل، بہت اچھی بات کی ہے یاسر آپ نے. ہمیں ناظرین یہ دیکھنا ہے کہ ہمارے اپنے ریسورسز جو ہیں وہ کس حد تک ہمیں الاؤ کرتے ہیں کہ ہم ان معاملات کو آگے لے کر چلیں. لیکن کووڈ-19 ایک ایسی وبا اور ایک ایسی بلا کا نام ہے کہ اب ہمیں یہ تمام کے تمام ریسورسز اس پلیٹ فارم سے ہم حکومت سے بھی اپیل کر سکتے ہیں. ہم یہ جو فاؤنڈیشنز ہوتی ہیں ایجوکیشن کی جو بہت اچھا کام کر رہی ہیں، سرونگ دی ہیومینٹی، ان سے بھی اپیل کر سکتے ہیں، ان کو بھی آن بورڈ لیا جا سکتا ہے. پرائیویٹ سیکٹر میں اتنا زیادہ، بلکہ اس کو ایک انڈسٹری، جیسے آپ نے بھی بالکل صحیح کہا کہ انڈسٹری بنا دیا گیا ہے اب تو ایجوکیشن کو پرائیویٹ سیکٹر نے، تو ان کو بھی آن بورڈ لے کر تمام کے تمام ایشوز کو مل بیٹھ کر اس کو سوچنا بھی چاہیے، اس پر بات بھی ہونی چاہیے کہ بہرحال صحت، جان، اس سے بڑی کوئی بھی چیز نہیں ہے. یعنی اگر میں یہاں پر یہ کہوں کہ تعلیم بھی اس سے زیادہ ضروری نہیں ہے تو بالکل صحیح ہے. ہاں، تعلیم اچھی زندگی گزارنے کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے. تو ہمیں اپنی جان بچانے کے ساتھ ساتھ، اپنے چھوٹے بچوں کی جان بچانے کے ساتھ ساتھ، ایڈلٹس کی یونیورسٹی ایجوکیشن ہے، کالج ایجوکیشن ہے، ان کی جان بچانا، ان کے لیے حفاظتی تدابیر لینے کے ساتھ ساتھ تعلیم کو بھی آگے بڑھانا ہے، جو بہرحال کوئی نہ کوئی تو راستہ نکال اپنے. جی ناظرین، اس وقت ہمیں جوائن کیا ہے ڈاکٹر مدثر احمد صاحب نے، ماہر تعلیم بھی ہیں اور جو رفاع یونیورسٹی کا فیصل آباد کیمپس ہے اس کے چیئرمین بھی ہیں. ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم ڈاکٹر مدثر صاحب. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہت شکریہ پاکستان ٹیلی ویژن نیوز میں ہماری نیوز ٹرانسمیشن کا حصہ بننے کا.
ذرا شیئر کیجئے گا، میں نے اس لیے آپ کا یہ تعارف بھی کروایا ہے کہ آپ چیئرمین فیصل آباد کیمپس بھی ہیں. فیصل آباد کیمپس میں ہم ابھی یونیورسٹی ایجوکیشن کی بھی بات کر رہے تھے، رورل ایریاز سے بھی بہت سارے جو ہے وہ اسٹوڈنٹس وہاں پر آتے ہیں، شامل ہوتے ہیں، ماسٹرز کا، ایم فل کا، بی ایس کا، اور ان کے پروگرامز چل رہے ہیں. ذرا یہ شیئر کیجئے گا کہ کس طرح سے آپ کا جو آن لائن ایجوکیشن کا سسٹم ہے، آن لائن کلاسز بھی ہوئی ہیں، ہم نے تھوڑا ریسرچ کیا تو پتہ چلا، تو کس حد تک کیسا رسپانس آیا بچوں کا؟ ٹیچرز مطمئن تھے؟ آپ مینجمنٹ کے اتھارٹی ہونے کی حیثیت سے آپ کتنے مطمئن ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. برادر رضوان، میں تو اس میں چاہوں گا کہ تفصیل سے بات کروں کہ ہمیں کرونا سے ڈرنا نہیں ہے، اس لیے کہ ہیومینٹی سسٹم خراب ہوتا ہے، کمزور ہوتا ہے، اور لڑنا اس لیے نہیں ہے کہ دشمن جو ہے اس کی تعداد اس کے لشکر کی بہت زیادہ ہے، اور اس کے ساتھ کھیلنا اس لیے نہیں ہے کہ یہ موت کا کھیل ہے. لہذا ہمارے پاس ایک ہی راستہ ہے، اور وہ ڈیفنس کا راستہ ہے، بچاؤ کا راستہ ہے، اور اس کے لیے ہمیں یہ بتایا گیا ہے کہ گھر میں رہیں اور اس بیماری سے، اس وبا سے بچ پائیں گے. اب گھر میں رہنا ہے تو ہمیں جو اللہ اور اللہ کے رسول کا کھانے سے بھی پہلے حکم ہے وہ اقرا ہے، اور اقرا کے لیے اقرا باسم ربک کہ پڑھنا ضرور ہے، اور یہی ساری بیماریوں اور پریشانیوں کا حل ہے. لہٰذا میں سمجھتا ہوں کہ موجودہ حالات میں ہائر ایجوکیشن کمیشن نے بڑا بر وقت اقدام لیا ہے اور ہمیں اجازت دی ہے. جی ڈاکٹر مدثر صاحب، لائن کا کوئی ایشو بن گیا ہے جناب. اور اچھا، یہ جو ڈاکٹر صاحب بھی بات کر رہے ہیں بڑی امپورٹنٹ ہے، لیکن ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ ہمارے پاس ٹریننگ دی ہے. جی میری آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے. پلیز آپ کنٹینیو ہم کیجیے نے گا. سب سے پہلے 5 گھنٹے کا سے زیادہ سیشن سٹاف کا لیا ہے، ان کو پہلے ٹریننگ دی ہے، اور آن لائن ایجوکیشن جو یونیورسٹی کا ویب پورٹل ہے اس پر تمام طلباء کی رجسٹریشن کی ہے، اور تمام طلباء کو آن لائن لیا ہے اور ان کی ول بھی لی ہے. اور الحمدللہ اس کی وجہ سے جب آن لائن تدریس کا عمل جاری ہوا ہے تو ہم نے 98 اور 99% ہماری اس میں حاضری ہے، ریگولر حاضری ہے. آن لائن ہم کوئز لے رہے ہیں، آن لائن اسائنمنٹ لے رہے ہیں، آن لائن پریزنٹیشن لے رہے ہیں. طلبہ کو ایک ریسرچ کا نیا میدان ملا ہے، طلبہ کو ریسرچ کے لیے ہم نے ٹاپک دیے ہیں. طلبہ کو پہلے تو لائبریری کی فیسلٹی تھی، اب تو وہ آرٹس کے طلبہ ہیں یا سائنس کے طلبہ ہیں، سارے کے سارے گوگل پہ ریسرچ کر رہے ہیں، اور ریسرچ کا ایک نیا ماحول اور ایک نیا میدان سامنے آیا ہے. اور آن لائن وائوا ہم نے لیا ہے، آن لائن بورڈ آف سٹڈیز کیے ہیں، آن لائن فیکلٹی میٹنگ اچھا ہماری ڈاکٹر ہو صاحب، رہی ہے، یاسر آپ کی آن اجازت لائن دیجیے. اکیڈمک ڈاکٹر کونسل ہوئی ہے. صاحب، ڈاکٹر صاحب سوری ٹو انٹرپٹ، جی ڈاکٹر صاحب سوری ٹو انٹرپٹ، آپ نے جیسے کہا کہ آن لائن وائوا بھی لیا ہے آپ نے، اور اس طرح چیزیں جو ہے وہ آگے بڑھا رہی ہیں، بہت اچھا ایفرٹ ہے. میں اسی سے میرے ذہن میں ایک سوال آیا ہے. اب جیسے فرسٹ سیمسٹر، سیکنڈ سیمسٹر، اسپرنگ کے جو ایڈمیشنز ہوئے تھے یا جو اسپرنگ میں سیکنڈ سیمسٹر میں گئے تھے، ان کی کلاسز جو ہیں وہ آن لائن ہو گئیں. جیسے آپ نے کہا 98-99% جو ہے وہ اٹینڈنس انشور بھی کی آپ نے، بہت اچھا ہے. اب ایگزامز جو ہیں، مڈ ٹرم کا بھی ٹائم گزر گیا، ایگزامز جو ہیں اب بالکل سر پر ہیں. تو ٹرمینلز جو ہیں، ٹرمینلز کی بات کروں تو جو یہ کورس ورک ہے ایم ایس کے لیول پہ خاص طور پہ، اس میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اب ایگزامینیشن کے لیے یا اگلے سیمسٹر میں پروموٹ کرنے کے لیے کیا کرائیٹیرین بنایا جا رہا ہے آپ کی حد تک؟ اچھا، اس میں اکیڈمک کونسل نے میری عرض سنیں کہ اس میں اکیڈمک کونسل نے 80% مارکس جو ہیں وہ ٹیچر کو دیے ہیں کہ وہ اس کی پریزنٹیشن اور اسائنمنٹ اور کوئز ٹیسٹ کے ذریعے سے اسیس کرے گا. اب 20 نمبر جو ہیں وہ ہم نے دیے ہیں فائنل امتحان کو. اس کے لیے اساتذہ کو یہ ٹارگٹ دیا گیا ہے کہ وہ کویسچن بینک اختیار کریں، اور ہر طالب علم کا علیحدہ سے پیپر ہوگا اور وہ ان کو آن لائن ہی دیا جائے گا، اور جو ہی وہ اس کو کلک کرے گا اس وقت اس کا ٹائم شروع ہو جائے گا، اور اس طرح وہ اپنا 20 نمبر کا پیپر حل کر کے تو سر یہ یونیورسٹی کو. کب تک یہ ہو جائے گا؟ یعنی کب ہم توقع رکھیں کہ ٹرمینلز کا یہ جو آپ نے جیسے کہا ہے 20% جو ہے وہ ٹیچر؟ 3 جولائی سے ہمارے پروگرام شروع ہو رہا ہے، ایگزام شروع ہو رہے ہیں، اور جو 15 جولائی تک مکمل ہو جائیں گے، اور پھر اس کے بعد ہم اچھا نے ڈاکٹر صاحب، انشاءاللہ شروع یہ جو آپ نے پورا پروسیجر ڈیفائن کیا ہے، کچھ عرصہ پہلے ایک یونیورسٹی بھی متعارف کروائی گئی تھی، اس یونیورسٹی کو ورچوئل یونیورسٹی کا نام دیا گیا، اور اس کے بعد پھر لوگوں کا عمومی ایک تاثر یہ تھا، رجحان یہ تھا کہ جو آپ کی فزیکل اپیرنس ہوتی ہے وہ کوالٹی آف ایجوکیشن کو زیادہ امپروو کرتی ہے اور آپ زیادہ بہتر طور پہ لرن کر سکتے ہیں. ہاؤ یو سی کہ یہ جو ساری آپ ورچولی ایک
مینجمنٹ کر رہے ہیں، ڈیجیٹل لرننگ کی بات ہو رہی ہے، ڈسٹنس لرننگ کی بات ہو رہی ہے، اس سے ہماری کوالٹی آف ایجوکیشن پہ کتنا اثر پڑے گا؟ یعنی جو ٹیچر پڑھانا چاہتا ہے وہ کتنا افیکٹولی پڑھا پائے گا، اور جو اسٹوڈنٹ جتنا اسے گریسپ کرنا چاہیے، جتنا سمجھنا چاہیے اتنا سمجھ پائے گا؟ اس میں نا جی وقت کے ساتھ ساتھ ہم بھی لرن کر رہے ہیں، ہم بھی سیکھ رہے ہیں۔ پہلے ہفتے میں جو طلبہ کی طرف سے بعض جو غیر سنجیدہ طالب علم تھے انہوں نے انٹرپشن بھی کی ہے ٹیچرز کے ساتھ، اس طرح کا ماحول بھی بنایا، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ ہم نے ہر طالب علم کو فکس کر دیا ہے کہ وہ صرف سن سکتا ہے اور اپنا سوال کر سکتا ہے، انٹرپٹ نہیں کر سکتا۔ تو یہ انشاءاللہ جیسے جیسے ٹیچر اور طلبہ کا آپس میں ہوگا آن لائن معاملہ، تو اس سے انشاءاللہ دونوں نہیں، سیکھیں گے۔ کوالٹی اور متاثر ہوئی ہے، میں کوالٹی کی بات کر رہا ہوں، آپ اس کو میں گیج ہم کر رہے جو ہیں؟ میں جو محسوس کرتا ہوں نا، اس میں تربیت کے حوالے سے جو چیزیں ہیں، جو ڈائریکٹ آئی کنٹیکٹ کے ساتھ یا بیٹھ کر یا اس کے معاملات سن کر یا اس کے حالات جان کر، ٹیچر جو کاؤنسلنگ کرتا ہے، کیریئر کاؤنسلنگ کرتا ہے، سمجھنے سمجھانے کی بات کرتا ہے، اس میں تو بہرحال کمی ہے۔ اس کے لیے تو اس کا کوئی نعم البدل نہیں ہے کہ طالب علم اور ٹیچر ایک کلاس روم کے اندر بیٹھ کے یا اپنی انفرادی جو ریسرچ کے معاملات ہیں اس میں ڈسکشن کریں، لیکن حالات کے مطابق ہمیں جینا سیکھنا پڑے گا۔ اب ٹھیک کرونا کے بات ہے۔ ساتھ کچھ عرصہ رہنا پڑے گا۔ اب ایک طرف دیکھیں نا جی، 2 لاکھ سکول بند ہو گئے ہیں، 15 لاکھ اساتذہ بے روزگار ہو گئے ہیں، 2 کروڑ طلبہ جو ہیں وہ محروم ہو رہے ہیں۔ اس کے مقابلے میں تو اس کی افادیت بہت زیادہ ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ طلبہ کا سمیسٹر مکمل ہو جانا، امتحان ہو جانا، طلبہ کو ٹارگٹ ملنا اساتذہ کی طرف سے، ان کا ریسرچ پہ اپنے گھر میں بیٹھ کے لگے رہنا، یہ عام حالات سے بھی مجھے بعض اوقات تو لگتا ہے کہ اس کے فوائد زیادہ ہیں۔ اچھا، تو ہمیں اسکولوں کو بھی اس لائن پہ فوری طور پہ لانا چاہیے۔ اچھا ڈاکٹر اگر صاحب، اسکولوں کے حوالے سے ڈاکٹر نہیں صاحب ذرا سوچا یہ گیا شیئر کیجئے تو گا، وہ بہت لاس ہو جائے۔ جی بالکل ڈاکٹر صاحب ذرا یہ شیئر کیجئے گا کہ ایڈمیشنز اب چونکہ ہونے ہوں گے فال میں، ابھی اگست میں ایڈمیشنز کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے، جو نیکسٹ سیمسٹر میں ایڈمیشن ہے اس کے لیے کوئی پالیسی یونیورسٹی کی طرف سے، ایچ ای سی کی طرف سے آپ لوگوں کو دی گئی ہے کہ کس طرح سے بی ایس میں اور ایم ایس میں ایڈمیشن کرنا ہے؟ چند دن پہلے وائس چانسلرز کے ساتھ میٹنگ ہو گئی ہے، اس میں سارے فیصلے ہو گئے ہیں۔ جولائی کے اندر تمام یونیورسٹیز کو نئے سیمیسٹر کے ایڈمیشن کے لیے کہا گیا ہے، اور ستمبر سے نئے سیمیسٹر کی کلاسز کا آغاز کرنے کے لیے کہہ دیا گیا ہے۔ اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا جو ہائر ایجوکیشن کمیشن ہے وہ جھاگ رہا ہے، سو نہیں رہا ہے، اور وائس چانسلر کے ساتھ میٹنگ کر کے تمام ڈیسیژنز اگلے سیمیسٹر کے لیے بھی کر لیے گئے ہیں، اور یہ بہت ہی اچھی بات ہے۔ اب طلبہ مایوس، ہاں اس میں ایک بات میں ضرور کہوں گا کہ جو پبلک سیکٹر کی یونیورسٹیز ہیں ان کا طالب علم بڑا پریشان ہے، جو وہاں ایسا نہیں ہے، وہاں آن لائن کلاسز نہیں ہو رہی ہیں، وہاں نئے ایڈمیشن اگر ہو بھی گئے تو ان کی کلاسز کا انہوں نے کہا جی ہمارے پاس انفراسٹرکچر نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، تو گورنمنٹ کو توجہ دینا چاہیے کہ ان طلبہ کو بھی مایوسی سے نکالیں۔ ڈاکٹر صاحب آپ نے ان طلبہ کے حوالے سے بات کی ہے، آپ نے یقیناً ایک ایسے طبقے کی بات کی ہے جس کو بھی وہ ریسورس اویلیبل نہیں ہے۔ میں ایسے طبقے کی بات کر لیتا ہوں جو آپ ہی کی یونیورسٹی میں ہو سکتا ہے اس کی تعداد کم ہو، بے شک اس کے پاس وہ ریسورس اویلیبل نہ ہو، اس کا تعلق گاؤں سے ہو، بڑی مشکل سے وہ فیس پوری کر کے اپنی ایجوکیشن کے لیے وہ پیسے اکٹھے کرتا ہو، وہ یہ گیجٹس اور اس طرح کی ٹیکنالوجی اس کا حصول نہ ہو۔ کیا ایسے سیگمنٹ کے لیے بھی آپ نے سوچ رکھا ہے کہ کیا کرنا ہے ان کے لیے؟ کیا ان کو کوئی اسسٹنس پرووائڈ کرنی ہے یا ان کے لیے کچھ اور ایسا کام کرنا ہے کہ وہ بھی محروم نہ رہ سکیں اس جو علم کا ذریعہ ہے بننے سے یا ڈیجیٹل لرننگ سے فیضیاب ہونے سے؟ جی میں عرض کرتا ہوں کہ ہمیں اس مشکل سے گزرنا پڑ رہا ہے۔ ہمارے بعض طلبہ جو دیہات میں تھے اور ان کے پاس نیٹ کی براہ راست لیکچر سننے کی صلاحیت نہیں تھی، تو ہم نے وہ لیکچر جو ان کو واٹس ایپ کیے ہیں تو وہ شہر میں آ کے اس کی وہ نکلوا لیتے ہیں، پروسیس کر لیتے ہیں، اور گھر جبکہ پبلک ٹرانسپورٹ بھی بند ہے۔ جی جبکہ پبلک ٹرانسپورٹ بھی بند ہے تو اس کے لیے کمیوٹ کرنا بھی بڑا مشکل ہے، شہروں میں آنا پھر جانا۔ وہ اپنے قریب ترین مثلا یہ نا کہ ہمارے پاس زیادہ تو ڈویژن فیصل آباد کے گوجرا کے قرب و جوار کے جو دیہات تھے وہ گوجرا میں آ جاتے ہیں، جو ٹوبا کے قرب و جوار کے دیہات کے بچے ہیں اور ان کی تعداد 1% ہے، تو وہ ان کو لیکچر یوٹیوب پہ ہم وہ ڈاؤن لوڈ وہ کر لیتے ہیں اور گھر جا کے آرام سے بیٹھ کے سن لیتے ہیں، بالکل ڈاکٹر وہ ہم صاحب ڈیلیٹ نہیں کرتے۔ ڈاکٹر صاحب یہ آپ کا یہ تعارف، آپ کا یہ چیئرمین فیصل آباد کیمپس کا تعارف کرانے کا مقصد بھی یہی تھا جو یاسر نے بھی آپ سے سوال پوچھا کہ مضافاتی علاقے کے اسٹوڈنٹس جو ہیں اس طرح سے گیجٹس تک ایکسیس نہیں رکھتے۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، یعنی
کلاس روم میں ٹیچر کا جانا آپ نے بھی بہت اس کو اپریشیٹ کیا کہ وہ ایک عجیب بہت خوبصورت ریلیشن شپ بن جاتا ہے اسٹوڈنٹ ٹیچر کے درمیان. اب آن لائن ایجوکیشن سسٹم چل رہا ہے, آپ سمجھتے ہیں کہ اس میں مین پاور جو افرادی قوت ہوتی ہے اساتذہ کی, اس کی ضرورت اب شاید آپ کو بینگ اے مینیجر کم پڑے گی؟ میں خاص طور پہ اس کو اس حوالے سے جواب دیجئے گا, جو وزٹنگ فیکلٹی ٹیچرز ہوتے ہیں, آتے ہیں یونیورسٹیز میں, اپنے اپنے شعبے کے اپنے اپنے سبجیکٹ کے ایکسپرٹ ہوتے ہیں, بہت اچھا پڑھاتے ہیں, بہت اچھا پڑھا کر رزلٹ دے کر چلے جاتے ہیں, وہ ریگولر اسٹرینتھ کا حصہ نہیں ہوتے آپ کی یونیورسٹی کا, آپ کے کیمپس کا. ان کے لیے کوئی اسٹریٹجی ڈیوائس کی جا رہی ہے یا مطلب وہ اسی میں شامل رہیں گے؟ اچھا, اس دوران جو ہمارے اب اس سیمیسٹر کے اندر سپرنگ کے اندر جتنی بھی کلاسز ہوئی ہیں وہ ہم نے یونیورسٹی ٹائم ٹیبل کے مطابق ہی لیے ہیں. جی جی یعنی بالکل. صبح 9 سے 10, پھر 11 سے 12, پھر 1 سے 2, اور اس میں ہم نے وزٹنگ یا ریگولر میں کوئی تمیز نہیں کی. حسب معمول ان کو جیسے وہ پہلے کریکٹر پڑھا رہے تھے اسی طرح انہوں نے پڑھایا ہے. اس میں یہ نہیں ہے کہ ان کی چھٹی اب ہو گئی ہے. آگے کیا کریں اس گے کی وجہ یہ ہے کہ اپنے نہیں, وہ اسی طرح پڑھا رہے ہیں اپنے گھروں میں بیٹھ کے یونیورسٹی ٹائم ٹیبل کے مطابق. جو وزٹنگ کا والا استاد پڑھا رہا تھا وہ اس دوران میں وزٹنگ والے استاد نے ہی وہ پیریڈ پڑھایا ہے. صحیح. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ ذرا لاسٹ ورڈ دیجئے گا. آپ نے 3 جولائی کا کہا ہے کہ 80% جو ہے نمبر وہ ٹیچر کو دے دیے گئے ہیں, جس میں کوئز ہے, اسائنمنٹس ہیں اور وغیرہ وغیرہ اس قسم کی چیزیں کر کے وہ 80% ایسیس کر کے دیں گے آپ کو, اور 20% ٹرمینل کا ہوگا, اور وہ 3 جولائی سے ٹرمینل شروع ہو رہے ہیں. فیصل آباد کے امتحانات شروع ہو رہے ہیں 3 جولائی سے, اور اس میں الحمدللہ ہمارے پاس 5000 آن لائن رجسٹرڈ اسٹوڈنٹ ہے, اور یہ بہت بڑی تعداد ہے جس کو ہم نے کلاسز بھی لیے ہیں, جن کے کوئز بھی لیے ہیں, اور اب آگے ہم ان کا امتحان لینے بھی جا رہے ہیں. اور الحمدللہ بڑا سکسیس سٹوری ہے یہ, اور ہم اسے چاہتے ہیں کہ دوسری یونیورسٹیز بھی اس کو شروع کریں تاکہ ایک یکسوئی کے ساتھ اور پوری یکجہتی کے ساتھ ہم تعلیمی نظام کو آگے لے کر چلیں. اور یہ ایچ ای سی نے جو ڈیسیژن لیا ہے کہ جی فرسٹ ایئر کی ریزلٹس کی بنیاد پہ ہم انشاءاللہ بی ایس میں اس دفعہ ایڈمیشن کر رہے ہیں. جی بالکل ڈاکٹر مدثر صاحب, I have been to your campus, بہت خوبصورت اور بہت اسکلفلی آپ لوگ چلا رہے ہیں اس کو, اس کے لیے جو ہے وہ wishing you all the best. بہت شکریہ پاکستان ٹیلی ویژن نیوز میں ہماری ٹرانسمیشن کا حصہ بننے کا. جناب ڈاکٹر مدثر ہمارے ساتھ تھے, چیئرمین فیصل آباد کیمپس رفاہ یونیورسٹی. بالکل ایسا ہی ہے جیسی وہ بتا رہے تھے کہ کوشش یہ کی جا رہی ہے یونیورسٹیز کی طرف سے کہ آن لائن ایجوکیشن کو بھی زیادہ سے زیادہ یوٹیلائز کیا جا سکے. بالکل ٹھیک ہے جی, اور اس میں یقیناً شروع میں جو کچھ کہتے ہیں کہ وہ جو ٹیچنگ پرابلمز ہوتے ہیں وہ آئیں گے, ایشوز آئیں گے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں کوپ اپ کرنا ہے. جیسے ہم پہلے بات کر رہے تھے کہ اب یہ لائف سٹائل ہمیں اب بنانا ہوگا. اس پر مزید بات کرنے کے لیے ہمیں جوائن ابھی کچھ دیر کے بعد کریں گے ایڈمرل محمد آصف سندھیلا صاحب. ہم سے بھی جاننے کی کوشش کریں گے. ان کا ایک تعارف تو یہ ہے کہ وہ فارمر چیف آف نیول سٹاف ہیں, اور دوسرا تعارف یہ ہے کہ ریٹائرمنٹ کے بعد وہ کچھ ایسا کام کر رہے ہیں جو کہ انہیں زیب دیتا ہے, یعنی ایسا کام جو کہ کمیونٹی کو کہتے ہیں پے بیک کرنے کا کام جو ہے وہ کر رہے ہیں. وہ بھی ہم اس پہ بات کریں گے. ابھی مین جو بات ہے وہ یہ کہ یہ جو ٹائم ملا ہے رضوان, اس پہ آپ ایگری کریں گے آپ ہم سے, اس پہ مزید بات کریں گے. ابھی ہمیں جوائن کیا ہے ایڈمرل محمد آصف سندھیلا صاحب نے, نشان امتیاز ملٹری, فارمر چیف آف دا نیول سٹاف, اور ابھی انہوں نے اسٹیبلش کیا ہے معاون فاؤنڈیشن, جو کہ آرگنائزیشن ہے جو کہ ایجوکیشن کو پروموٹ کرنے کے لیے, لٹریسی کو پروموٹ کرنے کے لیے اور سکولز بنانے کے لیے پورے پاکستان میں کام کر رہی ہے. آصف سندھیلا صاحب بہت بہت شکریہ, آپ نے ہمیں جوائن کیا, اور سب سے پہلے تو ہم اپریشیٹ کرتے ہیں کہ آپ نے ایک بڑا زبردست منصب سنبھالنے کے بعد, کمان کرنے کے بعد, اب آپ سوسائٹی کو پے بیک کر رہے ہیں. بہت شکریہ یہ موقع دینے کا مجھے. جی اچھا, میں سوال یہ ہے ایڈمرل محمد آصف سندھیلا صاحب, یہ کووڈ-19 کے پرسپیکٹیو میں اگر ہم دیکھیں تو آپ کی جو آرگنائزیشن ہے معاون فاؤنڈیشن, وہ کیا کام کر رہی ہے, کتنا فیسیلیٹیٹ کر رہی ہے ان لوگوں کو جو, اگر خوراک کی بات کر لیں وہ تو ایک الگ ہے چیپٹر, لیکن جو ایجوکیشن سے بھی اس طرح سے وہ حاصل نہیں کر پا رہے, یعنی ڈیجیٹل لرننگ تک ان کی ایکسیس نہیں ہے, ان کے پاس اتنے وسائل نہیں ہیں کہ اس طرح کی گیجٹس وغیرہ حاصل کر سکیں. تو اس میں آپ کتنا انشور کر رہے ہیں کہ آپ کی طرف سے بھی کوئی کنٹریبیوشن ان کے لیے ہو؟ بہت شکریہ آپ کا. کہ میں پہلے تو یہ کہوں گا کہ یہ اسکول تو اچانک بند ہو گئے, یہ اللہ کی طرف سے ایک ایسا پینڈیمک آ گیا کہ ایمرجنسی میں اسکول بند ہونے پڑے. اب بات یہ ہے کہ اس وقت گورنمنٹ کی طرف سے کافی اس پہ کوشش کر کے
उन्होंने एक कहते हैं ना प्यासे को कुएं के पास लेके जाना, तो मैं यहाँ पे कहूंगा कि वो कुएं को प्यासे के पास ले आए हैं। बड़ी अच्छी बात। कि स्कूल के नाम से एक पूरा चैनल जो है वो गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है, जिसमें क्लास 1 से लेके 12वीं जमात तक का सिलेबस जो है वो पढ़ाते हैं, और इसमें ये नेशनल करिकुलम जो है उसके साथ ये पूरा मैच किया हुआ है। अब बात ये है कि अगर आप जैसे फरमा रहे थे अभी कि बहुत सारे लोगों को टीवी का एक्सेस नहीं है, इंटरनेट का एक्सेस नहीं है, ये बात अपनी जगह पे बिल्कुल दुरुस्त है। गवर्नमेंट की तरफ से जो कोशिश हो रही है, मुझे इसका पता है कि फेडरल गवर्नमेंट ने टीवी प्रोग्राम लॉन्च किया है, पंजाब गवर्नमेंट ने टीवी प्रोग्राम लॉन्च किया है, और वो बहुत मेहनत कर रहे हैं इसको ताकि लोग बच्चों को इससे पढ़ाया जाए। अगर मोमिन फाउंडेशन की बात करें तो हम चूंकि गवर्नमेंट स्कूल में काम करते हैं, तो हमने इस्लामाबाद में कुछ हमारे स्कूल हैं जहाँ पे हम टैबलेट पे KG to क्लास 2 तक मैथ्स, साइंस, मैथ्स, उर्दू और इंग्लिश पढ़ाते हैं बच्चों को। तो उसमें अब जबकि स्कूल बंद हो गए हैं तो हमने कोशिश की है, एक परसेंटेज तो बहुत थोड़ी है, लेकिन एटलीस्ट कुछ बच्चे जो है घर पे बैठ के टीचर जो है उनको पढ़ा रहे हैं, उनकी असेसमेंट्स हो रही हैं। पहले स्कूल में हमने तजर्बा किया, बच्चे तो बहुत कम आए जिनको हम पढ़ा सकें, तो हम अभी दूसरे स्कूल में भी जा रहे हैं इंशाअल्लाह ताला। रही बात कुछ और काम हम शेखुपुरा में करते हैं, उनमें कुछ हम व्हाट्सएप ग्रुप बना के टीचर्स को ऑनलाइन दे के, ताकि बच्चे जो घर पे बैठे हैं उनको पढ़ाया जा सके। चूंकि ये इमरजेंसी में सारा काम हुआ है, तो बहुत सारे, ये बात ठीक है कि बहुत सारे लोग शायद इससे इस्तेफादा ना कर रहे हों, लेकिन मैं कहता हूं कि अगर 10 में से 2 बच्चे भी फायदा ले लें इससे, तो ये एक बहुत बड़ी बात है इस इमरजेंसी सिचुएशन। सही। अच्छा आसिफ संदेला साहब, चूंकि ये आपका काम जो है मोमिन फाउंडेशन, जितना हमें पता है, बहुत काबिल तारीफ़ है, लायक तहसीन है। मैं चाह रहा था कि थोड़ा सा बताइएगा आप क्या करते हैं, किस प्रोसेस से गुजरते हैं, एक्सपीरियंसेस क्या हैं आपके, क्या मुश्किलात सामने आ रही हैं, क्या अचीवमेंट्स हैं? पहली बात तो ये है कि मैं आपको ये बताऊंगा कि हम कोई स्कूल बनाते नहीं हैं। जी। हमारा तरीक़ेकार ऐसे है कि हमारी समझ के मुताबिक गवर्नमेंट स्कूल जो है पूरे मुल्क में हर जगह पे है। आपको ज़मीन खरीदने की ज़रूरत नहीं, स्कूल बनाने की ज़रूरत नहीं, उस्ताद जो है अवेलेबल है। तो इन स्कूलों को अगर ऑपरेशनलाइज किया जाए, इन्हीं स्कूलों को बेहतर किया जाए, तो हमारी तालीम का मयार बहुत ही कम वक्त में, बहुत ही कम अरसे में बेहतर हो सकता है। तो मैं अगर कहूँ कि हमारा काम जो है मौजूदा स्कूल गवर्नमेंट में, उनको लेके उनमें तालीम का मयार बेहतर किया जाए, नंबर 1, और नंबर 2 हम बच्चों को वोकेशनल ट्रेनिंग का भी कोशिश करते हैं कि उनको बच्चों और बच्चियों को सिखाया जाए। अगर आप प्रोसेस मेरे से पूछना चाहते हैं तो प्रोसेस ये है कि हम गवर्नमेंट के साथ एक मुआहदा करते हैं, गवर्नमेंट हमें स्कूल में जाने की इजाज़त देती है, और हमारा मेन फोकस जो है वो है उस्ताद। बेसिक मसला ये है, गवर्नमेंट स्कूल रूरल एरिया की मैं बात करूं तो उस्ताद है नहीं, अगर हैं तो आते नहीं, आते हैं तो पढ़ाते नहीं, पढ़ाते हैं तो ठीक नहीं पढ़ाते। तो हमारी समझ के मुताबिक ये एक कमी है गवर्नमेंट के स्कूलों में, और इसको हमारा तजर्बा ये है कि हम ठीक कर सकते हैं। किस तरह ठीक कर सकते हैं? गवर्नमेंट, मैं पहली बात तो ये कहूँगा कि गवर्नमेंट में ब्यूरोक्रेसी, आप जो मर्जी है कह लें, लेकिन गवर्नमेंट हमने देखा है कि काफ़ी हद तक कोशिश करती है कि आपके साथ बीच में मसले मसाइल भी आते हैं, लेकिन ये जो स्कूल के टीचर्स हैं गवर्नमेंट स्कूल के, मैं एक बात ज़रूर कहूँगा कि 5 उंगलियां बराबर नहीं होती, लेकिन जब आप इनकी ट्रेनिंग करते हैं, जब आप इनको बैठने की जगह देते हैं, कुर्सी मेज देते हैं, सोलर लगा के देते हैं, पानी लगा के देते हैं, तो ये सारे लोग काम करते हैं। तो हमारा तजर्बा सो फार ये है कि काम मुश्किल है। ठीक है। अच्छा संदेला साहब, ये फरमाइएगा कि आपका बेंचमार्क क्या है? मतलब आपने एक
स्कूल जो है सरकारी स्कूल उसको ऑपरेशनलाइज करना है, तो आपके जहन में या आपके पास फ्रेमवर्क क्या होता है कि क्या कोई प्राइवेट स्कूल मॉडल आपके जहन में है या किसी और स्कूल का कोई मॉडल है जिसको आप इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करते हैं, और ताकि और ये फरमाइएगा कि उसके नताइज जो हैं क्या उसको भी आप मॉनिटर करते हैं कि एक साल पहले इस स्कूल से ये नताइज थे, नताइज नॉट नेसेसरीली की क्वांटिटी में हो या नंबर्स के अंदर हो, बल्कि जो क्वालिटी एजुकेशन है उसको इनकलकेट करने के पॉइंट ऑफ व्यू से हो, उसका एक मैकेनिज्म आपके पास क्या? जी, यही हमारा असल में काम है। मैं अगर आपको बताऊं कि मेरा गांव है शेखुपुरा में, हमने वहां से शुरू किया और गवर्नमेंट के 2 स्कूल हैं। एक बच्चियों का मिडिल स्कूल है जहां पे 140 बच्चियां थी जब हमने शुरू किया। 6 महीने के अंदर अंदर वहां पे 342 बच्चियां हो गई, अब माशाल्लाह 400 से ज्यादा है। हाई स्कूल बच्चों का 1 to 10 क्लास का है जहां पे 180 बच्चे थे, वो तकरीबन 6 महीने में 370 के करीब हो गए और उनके अभी 600 से ज़्यादा है। जो रिजल्ट थे उनके क्लास 5, क्लास 8 और क्लास 10 की मैं बात करूं तो जो 0 to 60% पे होवर कर रहे थे, वो शुक्र है अल्लाह का कि 65 to 100% पे चले गए। बच्चे बढ़ गए, रिजल्ट बेहतर हो गए, तो इसका मतलब ये है कि आप जो काम कर रहे हैं उसका नतीजा भी ठीक आ रहा है। हम काम क्या करते हैं कि हम ज्यादा फोकस करते हैं जी उस्ताद पे, कि उस्ताद स्कूल में होना चाहिए, कम है तो हम उनको हायर करते हैं और इन सब की हम ट्रेनिंग करते हैं। जो हमारे स्कूल पंजाब या इस्लामाबाद या इधर हैं, उनकी ट्रेनिंग होती है अली इंस्टीट्यूट ऑफ एजुकेशन लाहौर से, और जो हमारे गिलगित बल्तिस्तान में स्कूल हैं वहाँ आगा खान यूनिवर्सिटी का एक इदारा है, प्रोफेशनल डेवलपमेंट सेंटर नॉर्थ के नाम से, वहाँ पे ट्रेनिंग होती है। तो हम टीचर्स पे ज़्यादा फोकस करते हैं, लेकिन जब टीचर पे आप फोकस करते हैं तो आपको और चीज़ें भी चाहिए। फॉर एग्जांपल हम कहते हैं जहाँ भी हम जाएं गवर्नमेंट स्कूल में वहाँ ऑपरेशनल वॉशरूम होने चाहिए, बच्चों के लिए पीने का पानी होना चाहिए। ये 3 चीज़ें, उस्ताद, पानी और वॉशरूम, ये मस्ट है। इसके साथ साथ फिर कंप्यूटर लैब, फिर आपका फर्नीचर आ गया, फिर आपके टीवी लेक्चर्स आ गए जो कि बहुत एक अहम चीज़ है और उसका बहुत फ़ायदा हो रहा है। तो हमारा बेंचमार्क ये है कि हम क्लास 1 to क्लास 10 के स्कूल, प्राइमरी हो, मिडिल हो, हाई हो, उनको अडॉप्ट करते हैं और गवर्नमेंट के साथ मिल के हमारा काम है प्राइवेट गवर्नमेंट पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के हिसाब से हम काम करते हैं। और हमारे तजर्बे के मुताबिक ये एक ऐसा काम है कि अगर हम इस मुल्क में इसको बढ़ाएं तो बहुत जल्दी बहुत सारे बच्चे जो है उनको फ़ायदा हो सकता है। बिल्कुल ठीक है जी। एडमिरल रिटायर्ड आसिफ संदेला साहब, बहुत बहुत शुक्रिया एंड वी विश यू ऑल द बेस्ट। आपका जो अच्छा और नेक काम है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त करे इसमें बरकत भी पड़े। और जिस तरह से उन्होंने बात की कि कैपेसिटी बिल्डिंग जो है वो टीचर्स की बड़ी इंपॉर्टेंट है, कि वो सिर्फ यहाँ पे नंबर्स हासिल करने नहीं आते या हासिल करवाने नहीं आते, बल्कि उनका काम ये है कि उन्होंने एक अगली कौम तैयार करनी होती है, उसकी जहन साजी करनी होती है, उसमें एक आइडियोलॉजी देनी होती है। तो अगर टीचर बेचारा खुद ही परेशान मफलूकुल हाल होगा, वो क्या आइडियोलॉजी देगा और क्या वो करेगा? तो मेरा ख्याल है जो कैपेसिटी बिल्डिंग है, जिसमें टीचर्स की ट्रेनिंग से लेकर उनकी मुराद तक जो चीज़ें हैं, ये बड़ी इंपॉर्टेंट है। अगर ये चीज़ें होना शुरू हो जाएं, जब टीचर आपका रिलीफ में होगा, तो मेरा ख्याल है जो कौमें अपनी टीचर्स की ख्याल रखती हैं प्रैक्टिकली, अल्फाज की सूरत में तो रखती हैं, प्रैक्टिकली जो ख्याल रखती हैं उनके रिजल्ट्स बड़े ज़बरदस्त आते हैं। ये बिल्कुल आपने सही कहा है। ये नाज़रीन आसिफ संधेला साहब जो फरमा रहे थे, ऐसा ही है। हमने आज तक देखा कि एजुकेशन के बारे में जो भी पॉलिसी बनती है, बंद कमरों में किसी भी तरह से बना ली जाती है, उसमें फ़ोकस शायद स्कूल के नंबर ऑफ़ स्कूल्स को बढ़ाना हो सकता है, स्कूल की इमारत को बेहतर करना हो सकता है, नंबर ऑफ़ स्टूडेंट्स को किस तरह से जो है वो स्कूल के अंदर ले जाया जाए, एजुकेशन फॉर ऑल टाइप की चीज़ें जो है वो शुरू कर दी जाती हैं। लेकिन एक चीज़ जो कि न्यूक्लियस है एजुकेशन सिस्टम का, क्लासरूम टीचर, उसको इग्नोर कर दिया जाता है। उसको समझा जाता है ये कोई पैगम्बराना पेशा है और पैगम्बरों की तरह ही बस ये अपने काम करते रहेंगे। 21वीं 20वीं सदी में ऐसा ज़रूरत नहीं है, इसके उसकी प्रोफेशनल डेवलपमेंट जो है बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, उनको इंसेंटिवाइज करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इंसेंटिव्स उनको ऐसे दिए जाने चाहिए कि ये जो टीचिंग प्रोफेशन है ये बहुत ज़्यादा हमारे यहाँ इज़्ज़त जो है वो हासिल कर सके
اور اسی میں ساری قوم کی کامیابی ہو. بالکل صحیح بات ہے. اور ہم اکثر شکایت کرتے نظر آتے ہیں کہ ٹیچر جو ٹیوشن سینٹرز پہ شام کو پڑھاتے نظر آتے ہیں وہ توجہ نہیں دیتے. تو اس کی ایک بنیادی ریزن یہی ہے کہ انہیں وہ پرکس اور وہ جو ملنا چاہیے شاید وہ نہیں ملتے، جس کی وجہ سے وہ مجبور ہوتے ہیں کہ وہ شام کو بھی پڑھاتے ہیں. کچھ کمیاں جو ہیں وہ ٹیچرز کے پوائنٹ آف ویو سے بھی ہو سکتی ہیں، لیکن یہ دونوں ہاتھ اگر ملیں تو پھر یہ معاملات آگے چل سکتے ہیں. ٹرانسمیشن کا سلسلہ جاری و ساری ہے جناب. اب نیوز بریک کا وقت ہوا ہے، اس کے بعد آپ کے ساتھ ٹرانسمیشن کا سلسلہ دوبارہ جوڑیں گے. اپنا بہت خیال رکھیے گا.